الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله المولان العظيم. یہ سورہ بقرہ کی 129 آیت ہے. اس سے پہلے جو آیتیں آئیں وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دعا کے بارے میں ہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب کعبۃ اللہ تعمیر فرما رہے تھے تو اس وقت حضرت ساتھ ساتھ میں یہ دعا بھی مانگتے جاتے تھے اللہ تبارک تعالیٰ سے. ایک تو انہوں نے دعا کی ہے اس شہر کے لیے, ایک تو انہوں نے دعا کی کس کے لیے, اس شہر کے لیے دعا کی ہے کہ اس شہر کو امن والا بنا اور جو یہاں کے رہنے والے ہیں ان کو رزق دے دے, میوے وغیرہ. لیکن یہ بھی عرض کیا تھا کہ جو ان میں ایمان والے ہیں ان کو دے دینا, یعنی کافروں کو آپ نے مستثنا کیا کہ ان کو اگر نبی ملے تو کوئی بات نہیں ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا جواب دے دیا کہ نہیں, ومن کفرا, اگر کوئی کافر بھی ہوگا تو میں اس کو بھی رزق دے دوں گا. فامت ہو قلیلاً, چند دن کے لیے تو اس کو دے دوں گا, یعنی دنیا کی زندگی تو چند ہی دن ہے, پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ ثم ازطرہ الی عذاب النار وبئس المصیر, پھر اس کو میں پہنچا دوں گا دوزخ کے عذاب کی طرف, اور وہ دوزخ کا عذاب اور وہ دوزخ بہت بری جگہ ہے. اصل میں انہوں نے قیاس کس پر کیا تھا کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ فرمایا انی جاعلک للناس اماما, میں اب آپ کو لوگوں کا امام بناؤں گا کہ آپ کے سارے امتحانات مکمل ہو گئے, تو انہوں نے فوراً عرض کر لیا ومن ذریتی, میری اولاد کو بھی آپ یہ منصب عطا فرمائیں پیشوائی کا اور امامت کا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قال لا ينال حج الظالمین, کہ یہ میرا وعدہ جو ہے یہ ظالمین کو یہ وعدہ نہیں پہنچے گا, یعنی جو ان میں فاسقین ہوں گے ان کو یہ منصب نہیں دیا جائے گا. تو گویا یہ بتایا گیا کہ ساری ذریت کو یہ نہیں ملے گا جو صالح ہوں گے. اب جب رزق کی بات آ گئی تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے صرف صالحین کے لیے رزق کی دعا مانگی. اس کا جواب اللہ تعالیٰ نے دیا, رزق کا معاملہ الگ ہے اور امامت کا معاملہ الگ ہے. رزق تو میں سبوں کو دے دوں گا, دنیا میں وہ رہیں گے خوب عیش کریں گے, رزق میں کوئی کمی نہیں ہوگی, لیکن اس کے بعد میں ان کو لے جاؤں گا کس میں؟ دوزخ میں, بے بس بنا کر. بے بس کا مطلب ہے کہ کچھ نہیں کر سکتے. اور اسی طرح سے چاہے وہ دنیا میں کتنا ہی اس میں رہے, عیش و آرام میں رہے, تو اس کو قلیل ہی کہا جائے گا. چاہے 100 سال رہے, 200 سال رہے, 80 سال رہے, آرام و راحت میں رہے, لیکن پھر جب وہ مر جائے گا تو اس کو دنیا کی زندگی کچھ بھی نظر نہیں آئے گی. اور یہ روایت بھی ہے, حضرت مستورد بن شداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یقول واللہ مت دنیا فی الآخرت الا مثل ما یجعل احدکم اصبعہ فی الیم فلینظر بما یرجع, رواہ مسلم. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر یہ بات ارشاد فرمائی, واللہ قسم ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی, مت دنیا فی الآخرہ, دنیا کی حیثیت آخرت کے مقابلے میں اور جنت کے مقابلے میں, یعنی دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں کتنی ہے, الا مثل ما یجعل احدکم اصبعہ فی الیم, جیسے تم میں سے کوئی آدمی اپنی انگلی کو سمندر میں ڈبا دے. کس میں؟ اپنی انگلی کو, پورے ہاتھ کو نہیں, انگلی یوں سمندر میں ڈبا دی,
وہ سمندر کے کنارے بیٹھا ہوا تھا تو انگلی کو یوں سمندر میں داخل کر لیا، فرماتے فَلْيَنْظُرْ بِمَا يَرْجِعُ، اب وہ خیال کر لے گا کہ یہ انگلی کتنا پانی لے کر آئی، کتنے کوئنٹل لے کر آئے گی، کتنے کلو، کچھ بھی نہیں، ظاہر سی بات ہے گیلی ہو جائے گی، تھوڑی دیر کے بعد یہ پھر سوکھ جائے گی۔ تو جو نسبت اس انگلی کے اوپر لگے ہوئے پانی کو ہے اس سمندر کے ساتھ، آپ نے فرمایا بس اتنی نسبت سمجھ لو دنیا کو آخرت کے ساتھ، اس سے زیادہ نہیں۔ تو کون عقل مند ایسا ہوگا جو اس معمولی سے تراوٹ کے لیے اور اس اتنے سمندر کو کیا کر لے، اس کو چھوڑ دے، تو آخرت کی زندگی اس سے بھی زیادہ ہے۔ ایک روایت میں جب جیسے تم میں سے کوئی آدمی سوئی کو ڈبو دے سمندر میں، سمندر میں یہ پانی نہیں فرمایا، سمندر فرمایا تاکہ ذہن میں آ جائے کتنا، تو سوئی کو دیکھے کتنا پانی لے کر آئے، کچھ بھی نہیں، انگلی میں تو پھر بھی کچھ نہ کچھ گیلا پن رہے گا، یہ سوئی میں تو بالکل بھی معمولی اس کے مقابلے میں۔ یہ ہے آخرت کی زندگی اور یہ ہے دنیا کی زندگی، ایک خواب ہے بس، چند سال ہیں جو چلے گئے دنیا سے چلے گئے، ان سے اگر پوچھا جائے گا کتنے دن دنیا میں رہے، وہ خود کہیں گے قرآن پاک میں، کوئی کہے گا ایک گھڑی رہا، کوئی کہے گا دو گھڑی رہے، یاد بھی نہیں آئے گا ہم دنیا میں تھے یا نہیں، دنیا کی زندگی بھی یاد میں نہیں آئے گی جب آخرت میں جائے گا۔ خود دنیا میں رہ کر دنیا کی زندگی خواب نظر آتی ہے، مجھے بتائیے ہمارا بچپن کیا ہم کو خواب نظر نہیں آتا، کب ہم اسکول گئے تھے، کون ہمارے ساتھ آیا تھا، اس وقت کس نے ہاتھ پکڑا تھا، اور حالانکہ اسکول بھی موجود ہے، زمین بھی موجود ہے، لیکن بالکل ایک خواب سا نظر آتا ہے، یہ بھی معلوم نہیں، تو بالکل لگتا تھا کہ وہ ایک خواب تھا ہو گیا، حالانکہ دس سال کسی نے پڑھ لیا، کسی نے بارہ سال پڑھ لیا، پڑھائی کا زمانہ آج ایک خواب لگتا ہے، جیسے ایک گھنٹہ گزر گیا۔ تو یہ تو اسی دنیا کا حال ہے، تو جب آخرت میں چلا جائے گا تو دنیا اس کے سامنے کچھ بھی نظر نہیں آئے گی۔ تو یہ آپ نے فرمایا کہ میں ان کو دے دوں گا دنیا کی زندگی میں مال و دولت، لیکن پھر میں ان کو بے بس بنا کر آخرت میں لے جاؤں گا دوزخ کی آگ میں، اور وہ بہت بری جگہ ہے۔ تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کیا جب وہ کعبۃ اللہ کو تعمیر فرما رہے تھے اور دیواروں کو اونچا کر رہے تھے، تو اس وقت ان کے زبانی مبارک پر یہ دعا تھی۔ اس سے علماء کرام نے ایک مسئلہ نکالا ہے، فقہاء کرام کی شان تو بہت اونچی ہوتی ہے نا، اس سے معلوم ہوا نیک کام کے ختم پر دعا مانگنی چاہیے، نیک کام کرتے کرتے بھی دعا مانگنی چاہیے اگر اس وقت دعا مانگنے کی اجازت ہو۔ مثلا آپ طواف کر رہے ہیں، طواف بھی کرتے جائیے، ذکر بھی کر لیں، اور بغیر ہاتھ اٹھائے ہوئے کچھ دعا بھی مانگ لیجئے، کیونکہ آپ اس وقت عبادت میں ہیں، اور عبادت ختم کرنے کے بعد تو یقیناً دعا مانگنی چاہیے۔ طواف ختم ہو گیا آپ دعا مانگ لیجئے، قبولیت کی گھڑی ہے، کیوں؟ ہر نیک کام کے بعد دعا عموماً قبول ہو جاتی ہے، ختم قرآن کے بعد دعا قبول آ جاتی ہے۔ آپ نے قرآن پاک مکمل کر لیا، آپ ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا کر لیں، آپ نے طواف ختم کر لیا، آپ ہاتھ اٹھا کے دعا کر لیں، آپ نے نماز ختم کر لی، آپ ہاتھ اٹھا کے کیا کر لیں۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ فرائض کے بعد بالکل دعا نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ نے اس کے اوپر ایک رسالہ لکھا ہے، اور اسی طرح سے مولانا عبدالحفیظ مکی جو مکہ شریف میں ایک بہت بڑے علامہ ہیں، انہوں نے مستقل کتاب لکھی ہے، وہ کتاب میرے پاس یہاں موجود ہے، عربی میں ہے وہ، اس میں انہوں نے ان تمام روایتوں کو جمع کیا ہے اور صحابہ کرام کے معمولات کو اور تابعین تبع تابعین کے عمل کو اس میں لکھا ہے کہ یہ حضرات فرائض کے بعد کیا کرتے تھے، دعا مانگتے تھے، اس لیے کہ قبولیت کی گھڑی ہے۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے جو فرض نماز کے بعد دعا مانگے اس کی دعا رد نہیں ہوتی۔ تو بہرحال یہاں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام تعمیر بھی کرتے جا رہے تھے اور دعا بھی مانگتے جا رہے تھے، تو نیک کام کے درمیان بھی دعا مانگنی چاہیے اور آخر میں بھی۔ نماز ہے، نماز کے درمیان میں تو دعا نہیں جب تک نماز مکمل ہو جائے، لیکن جب اتحیات میں آپ پہنچیں گے اس کے بعد دعا ہے، کیوں؟ اب جو ہے یہ نیک کام ختم ہونے والا ہے، اس لیے اتحیات آپ پڑھ لیں، اس کے بعد درود شریف پڑھ لیں، اس کے بعد آپ دعا پڑھ لیں، کتنی دعائیں آپ پڑھ لیں جتنی آپ کو یاد ہیں۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف ربنا آتنا پڑھ لیں،
یا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ پڑھ لیں، یا رب انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرہ پڑھ لیں۔ یہ تو فرائض کے لیے ہے کہ زیادہ نماز لمبی نہ ہو، لوگوں کے اوپر وہ گراں نہ ہو، لیکن اگر آپ تنہا نماز پڑھ رہے ہیں، نفل پڑھ رہے ہیں، سنت پڑھ رہے ہیں، قرآن پاک کی جتنی دعائیں آئی ہیں آپ ساری دعائیں اطاعت میں پڑھ سکتے ہیں، حدیث مبارک کی جتنی دعائیں آپ کو یاد ہیں ساری کی ساری دعائیں آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں۔ تو جو دعائیں قرآن پاک اور احادیث شریفوں میں وارد ہیں آپ ان کو نماز کے اندر یعنی اطاعت کے بعد، درود شریف کے بعد جتنی دعائیں پڑھنا چاہیں ایک گھنٹہ لگا لیجیے، کوئی پابندی نہیں، اس لیے آپ دعائیں پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس میں دعا کیوں رکھی؟ اس وجہ سے کہ وہ اب نماز پڑھ رہا تھا، اب نماز کو جو وہ سلام پھیرنے والا ہے، اس لیے وہ بھی دعا کا ایک محل ہے، وہ بھی ایک دعا کا۔ تو سلام پھیرنے کے بعد بھی مانگیں گے تو کام مکمل ہو گیا۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام دعا مانگے جا رہے تھے اور ان کو اس وقت یقین تھا کہ اس وقت جو دعا ہم مانگیں گے وہ دعا قبول ہو جائے گی۔ تو وہ دعائیں کیا کیا تھیں؟ ایک تو دعا انہوں نے یہ مانگی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کہ ہمارے اس عمل کو قبول کر لیجیے۔ معلوم یہ ہوا کہ جب بھی کوئی آدمی نیک عمل کر لے تو وہ ضرور ربنا تقبل منا اللہ تعالیٰ سے عرض کر لے کہ میرے اس عمل کو قبول کر لے۔ طواف ہو، نماز ہو، تلاوت ہو، قربانی ہو، مسجد کی تعمیر ہو، جو بھی ہو۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے مزید توفیق مانگنی چاہیے کہ جتنی آپ نے مجھے توفیق دی ہے اس میں اور اضافہ ہو جائے، مجھے اور اپنا قرب نصیب فرما، بہت فرما بردار مجھ کو بنا۔ وہ اس دعا میں ہے، ربنا وجعلنا مسلمین لک، یا اللہ ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا لے۔ یہ مسلم کا لفظ یہاں آیا نا، یہ مسلم کا لفظ، یہ اردو میں تو اس کا ترجمہ کرتے ہیں فرما بردار، کیا کرتے ہیں، لیکن اس فرما بردار کے لفظ میں وہ وسعت نہیں ہے اور وہ لطف بھی نہیں جو خود لفظ مسلم میں ہے۔ کس میں؟ جی، تو اردو کا ظاہر سی بات ہے قرآن پاک کا مقابلہ کوئی زبان نہیں کر سکتی۔ قرآن پاک کے الفاظ ایسے ہیں کہ دس دس جو الفاظ لانے پڑتے ہیں، بیس بیس الفاظ لانے پڑتے ہیں، تب وہ مفہوم، پھر بھی وہ مفہوم پورا ادا نہیں ہوتا ہے۔ اور جو لطف قرآن پاک کے اپنے الفاظ میں ہے وہ تو ترجمہ ہو ہی نہیں سکتا، اس لیے بہت زور لگا کے اس کا ترجمہ کرتے ہیں ہم کو فرما بردار بنا۔ کیا جی؟ تو بہرحال مسلم، ہم کو اپنا مسلمان بنا، فرما بردار بنا، ہم آپ کی اطاعت کریں، آپ کے حکم کو مان لیں۔ اور ایک تو ہے زبردستی ماننا، ایک ہے دل کی خوشیوں سے ماننا کہ ہم بھی خوش بھی ہوں اس پر کہ اللہ نے ہم سے یہ کام لے لیا، اللہ ہم سے یہ کام لے رہے ہیں اور ہم کو یہ حکم دے رہے ہیں۔ جیسے ایک بہت فرما بردار اور کوئی غلام ہو اور اپنے مالک کا کوئی عاشق بھی ہو، جو کام دیتا ہے تو دوڑ کے جاتا ہے کام کرنے کے لیے، بس کام کرنے اور کام کرنے میں فرق ہے نا۔ دفتر میں کوئی بہت بڑا آفیسر ہوتا ہے، وہ بھی اپنے ملازم سے کام لیتا ہے، سامنے تو وہ کہتا ہے یس سر، فلاں کام کرو، جی سر، لیکن نیچے جب جاتا ہے آفیسر نے کہا چائے لاؤ نیچے سے، نے کہا جی سر، ایسا لگتا ہے بالکل فرما بردار۔ نیچے جا کر کہتا ہے، کہتے ہیں کہ ایک بار یہ تو پریشان کر رہا ہے ہم کو یہ آفیسر، چلو یار چائے دے دو، ہے ایم تج تور ون چکی نس بھی کنس پریشان کرے۔ تو سامنے تو یس سر اور جی سر کہتا ہے، لیکن دل میں نہ اس کی عظمت ہے اور کہتا ہے یہ تو خامہ خامہ ہم کو پریشان کرتا ہے۔ بات سمجھ آ گئی؟ فرما برداری تو بظاہر یہ بھی کر رہا ہے نا، اس کے مقابلے میں ایک شاگرد ہے، استاد اسے کہتا ہے فلاں کام کر لو، فلاں کام کر لو، تو استاد کی عظمت بھی اس کے دل میں ہے، استاد کے ساتھ اس کو تعلق و محبت بھی ہے اور وہ اس کو سعادت سمجھتا ہے اور اس انتظار میں رہتا ہے کہ استاد مجھے کو کام کہے۔ اسی طرح سے ایک مرید ہے، پیر اسے کہتا ہے فلاں کام کر لو، وہ دل کی گہرائیوں سے اس کام کے لیے کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، اگر جسمانی اعتبار سے تھکاوٹ بھی ہو پھر بھی اس کا احساس وہ اظہار نہیں کرتا، جا کے فوراً کر لیتا ہے۔ آپ مجھے بتائیے، کام تو وہ بھی کر رہا ہے جو چپراسی ہے نا، تو کام تو یہ بھی کر رہا ہے، بظاہر تو دونوں فرما بردار ہیں، ایک تو بیچارہ مجبوری کی وجہ سے، نہیں مانیں گے تو افسر ناراض ہو جائے گا، نوکری سے نکال دیں گے، ڈانٹ دیں گے، کہیں اور ٹرانسفر کر لیں گے۔ تو ظاہر سی بات ہے، اس لیے فرما بردار میں تو وہ مفہوم کہاں جو مسلم میں ہے۔ تو مسلم کا لفظ جب کہیں گے نا، اس کا مطلب تو یہ کہ جو بھی آپ کا حکم ہوگا ہم اس کو مانیں اور خوشی سے مانیں اور بالکل ہمارا دل اس پر مطمئن ہو اور یہ خوشی ہو کہ ہم سے یہ حکم دیا جا رہا ہے، ہم سے یہ کام کرنے کے لیے بتایا جا رہا ہے۔
اس لیے فرمایا کہ انہوں نے کہا ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے پروردگار ہم دونوں کو اپنا کیا بنا، مسلمان بنا. اس کا مطلب تو ہے کہ ایسے فرما بردار کہ بس انتظار میں ہیں کب اللہ کا حکم آئے گا، کب اللہ کا حکم آئے گا. جیسے صحابہ کرام انتظار میں رہتے تھے کہ کب اللہ کے نبی حکم دے دیں گے. ایک موقع پر آپ نے فرمایا آج رات کو پہرہ کون دے گا، رات کو پہرہ دینا ہے اور صحابہ کرام تھکے ہوئے ہیں، جنگ کا موقع ہے اور بعض حضرات کو بھوک پیاس نے بھی ستایا ہے، سردی کا موسم ہے. تو ایک صاحب ابھی حضرت نے فرمایا کون پہرہ دے گا، ایک ساتھ فوراً کھڑے ہوئے حضرت کہ میں پہرہ دوں گا. فرمایا نام کیا ہے، نام بتایا، اچھا بیٹھو. اس کے بعد آپ نے فرمایا اور کون، وہ پھر فوراً کھڑا ہو گیا. حضرت میں فرمایا نام کیا ہے، تو اور نام بتا دیا. پھر آپ نے تیسری مرتبہ فرمایا کہ کون پہرہ دے گا، تو فوراً وہ کھڑا ہو گیا. اس نے کہا حضرت میں تیار ہوں. فرمایا نام کیا ہے، تو اور کوئی نام بتایا. اب حضرت نے فرمایا اچھا تینوں ساتھی یہاں آ جاؤ. کیا تو وہاں تو ایک ہی آ گیا. اس نے کہا تمہارے دو ساتھی کہاں گئے. اس نے کہا حضرت وہ دو ساتھی میں ہی ہوں. کہا کیسے، تین نام تو بتائے. کہا حضرت ایک مرتبہ اپنا نام بتایا. کیا ایک مرتبہ بتایا، ابو فلاں، فلاں کا باپ. بھائی ایک مرتبہ اپنا نام بتایا، جیسے عبداللہ تو اپنا نام ہے. تو ایک مطلب اس سے کہا کہ بھائی کیا نام ہے، اس نے کہا ابو دجانہ، جیسے بیٹے کا نام دجانہ ہے تو اپنا نام ابو دجانہ بتا دیا. تیسرے مطلب اپنے باپ کا بتا، ابن فلاں. کیا عجیب ہے، یعنی دوسروں کو موقع ہی نہیں دے رہے ہیں کہ فوراً کھڑے ہو رہے ہیں کہ حضرت میں تیار ہوں. اب مجھے بتائیے، یہ بھی تو فرما برداری ہے نا. اور یہ سمجھتے تھے کہ بس ہمارے لیے سعادت ہے ہمارا نمبر آ جائے آج. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت سے یہ دعا مانگی، ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا. وَمِن ذُرِّيَّتِنَا، اور اے مولا جو ہماری ذریت ہوگی، ہماری نسل ہوگی، ہماری اولاد در اولاد، ان کو بنا امتم مسلمت لک، اپنی فرما بردار امت، اپنی فرما بردار امت، سب کو سب بنا لیجیے، جیسے ہم ویسے وہ ان کو بنا لیجیے، ایسے فرما بردار ان کو بنا لیجیے. وارنا مناسکنا، اور ہم کو سکھلا دیجئے مناسک. کیا مناسک، کے منسک کی جمع ہے. اصل منسک کے معنی آتے ہیں نسخ، ہر عبادت کو کہتے ہیں، یعنی تمام عبادت کے قواعد ہم کو سکھلا دیجئے کہ کون سی عبادت کس طرح کرنی ہے، نماز کیسے پڑھنی ہے، حج کیسے کرنا ہے، اور باقی جو افعال ہیں وہ کیسے کرنے ہیں، منا میں کیسے جانا ہے، مزدلفہ میں کیسے جانا ہے، یہ ساری چیزیں. دوسرا مطلب ہے کہ سارے قواعد بتا دیجئے. ایک مطلب ہے حج کے ارکان ہم کو سکھلا دیجئے تاکہ ہم آپ کی مرضی کے مطابق اپنے حج کو مکمل کر لیں. تو معلوم یہ ہوا کہ حاجی جب حج کو جائے اپنی وہاں نہ چلائے، بلکہ یہ دیکھے شریعت کا کیا حکم ہے، اس کے مطابق حج کر لیں. اس لیے قرآن پاک نے فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، لوگوں حج اور عمرہ مکمل کر لو اللہ کے لیے. کس کے لیے؟ اس کا مطلب تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے علاوہ، اس کی رضامندی کے علاوہ اور کوئی نیت تمہیں نہیں ہونی چاہیے. دوسری بات یہ کہ جس طرح سے اللہ تبارک نے فرمایا اور سکھلایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، بالکل اسی کے مطابق کیا کر لو، حج بھی کر لو اور عمرہ بھی کر لو. وَتُبْ عَلَيْنَا، یا اللہ ہماری توبہ قبول فرما. سوال ہے کہ توبہ تو گناہوں کی ہوتی ہے، کہ توبہ کا ایک ہی مطلب نہیں ہے کہ صرف گناہ ہو گئے تو قبول اللہ تعالیٰ معاف کر دے. توبہ کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ متوجہ ہو جائیں. کیا متوجہ؟ جب اللہ تعالیٰ ہو جائیں گے کسی کی طرف تو اور زیادہ ترقی دے دیں گے اس کو. اگر گناہ گار ہے تو گناہ معاف ہو جائیں گے جیسے ہم، اور اگر وہ پہلے سے وہ اللہ تعالیٰ کا محبوب ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جیسے کہ گناہوں سے بالکل پاک ہیں، تو ان کے درجات بلند ہوتے چلے جائیں گے. تو وَتُبْ عَلَيْنَا کہ میں ہمارے حال پر توجہ رکھ، ہمارے حال پر. ہاں وَتُبْ عَلَيْنَا کا ایک معنی یہ بھی ہے جو آپ نے ہمیں عطا فرمایا ہے، جو نعمتیں اور جو کیفیتیں ان کو برقرار رکھ، ان میں کوئی کمی نہ آ جائے. وَتُبْ عَلَيْنَا، ہمارے حال پر توجہ رکھ. اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، بے شک آپ تو بہت ہی زیادہ توجہ فرمانے والے ہیں اور بڑے مہربان ہیں. ایک تو یہ دعا ہو گئی کہ ہم کو اپنا فرما بردار بنا اور ہماری ذریت کو بھی فرما بردار بنا. اب ذریت فرما بردار کیسے بنے گی، اس میں تو کوئی سمجھانے والا بھی ہونا چاہیے، سکھلانے والا بھی ہونا چاہیے. اس لیے اور ایک دعا مانگی. کیا؟ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، اے ہمارے مولا
اے ہمارے پروردگار وابعث فیہم، اس ہماری ذریت میں آپ بھیجیں ایک عظیم الشان نبی کو. کس کو؟ جی ایک بہت ہی عظیم الشان نبی کو بھیج دیجئے، منہم، جو انہی میں سے ہونا چاہیے. یعنی کسی دوسرے قبیلے سے آ کر ان پر تبلیغ کر لے، کسی دوسری قوم برادری کا ہو، ایسا نہیں، بلکہ وہ انہی میں سے ہونا چاہیے. رسولن، اور یہاں فرمایا رسولن، یہ واحد کا سیکھ، اس کا مطلب ایک نبی. کیا اب وہ نبی کون ہے؟ رسولن منہم، وہ رسول انہی میں ہونا چاہیے، وہ مراد ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے کہ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی ذریت کہاں رہ رہی تھی؟ مکہ شریف میں. اور سب کو معلوم ہے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی ذریت میں سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور کوئی نبی آیا ہی نہیں، اور جو اور نبی آئے ہیں وہ تو بنو اسحاق تھے، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ہی کی اولاد وہ بھی ہیں، لیکن وہ اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ جو دعا مانگی جا رہی ہے وہ دعا کس کے لیے اور کس کے لیے مانگی جا رہی ہے؟ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مانگی جا رہی ہے. اس لیے آپ نے خود فرمایا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا ہوں، جو دعا انہوں نے مانگی تھی ہزاروں سال پہلے اللہ تعالیٰ سے کعبۃ اللہ کے تعمیر کرتے وقت، فرمایا میں وہی دعا ہوں. عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے جو بشارت دی تھی، وہ مبشرم برسول یاتی من بعد اسم احمد، فرمایا میں وہ بشارت ہوں، میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی بشارت ہوں، اور میں اپنی والدہ کا خواب ہوں. اپنی والدہ کا سوا، والدہ کا خواب کیا تھا؟ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے، ان کی والدہ محترمہ نے ایک خواب دیکھا. کیا خواب دیکھا؟ کہ آپ کے بدن مبارک سے ایک نور نکلا. خواب میں دیکھا، وہ نور جو ہے وہ پورے عالم میں پھیلا. اور فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ وہ نور مکہ شریف سے نکلا اور ملک شام تک پہنچ گیا. کہاں؟ خواب میں دیکھا. اور جہاں جہاں وہ نور پہنچا ہر چیز اس کی وجہ سے روشن ہو گئی اور اس کی وجہ سے منور ہو گئی. تو میں نے شام کے محلات دیکھے. کس کے؟ جی ملک شام کے محلات میں نے دیکھے کہ وہ جگمگا رہے ہیں. جیسے آپ دور سے کسی عمارت کے اندر جو لائٹیں لگا لیں اور بہت خوب لگا لیں تو دور سے نظر آتا ہے نا کہ وہ عمارت چمک رہی ہے، اس طرح سے میں نے اس کو نور کو دیکھا کہ شام کے محلات اس کی وجہ سے جگمگا رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں میں، اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی بشارت ہوں میں، اور اپنی والدہ کا میں خواب ہوں. یہ روایت ہے. اور اسی طرح سے یہ اصل میں سوال کیا تھا ایک صحابی نے کہ حضرت آپ اپنی ابتدا فرما دیں، تو آپ نے اس وقت پر یہ فرمایا تھا. اور بھی آپ نے تذکرہ کیا اس وقت، ایک صحابی نے پوچھا آپ نبی کب بنے تھے، فرمایا کہ مجھے اس وقت نبوت ملی تھی جب آدم علیہ الصلاۃ والسلام ابھی پانی اور مٹی کے درمیان میں تھے. اب اس پر بہت سارے کامل اعتراض کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو بعد میں آئے. تو بعد میں تو تشریف لائے، لیکن آپ کے روحی مبارک تو اس سے پہلے بن چکی تھی اور آپ کو اس وقت نبوت دی گئی تھی. وہ تو عالم اروا میں سارے نبیوں کو جمع کیا گیا، ان سے تو وعدہ بھی لیا گیا کہ آپ کو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانا ہے. لا تؤمن النبی ولا تنصرن، قرآن پاک میں ہے. تو اس طرح سے فرمایا کہ میں دعا ہوں جو مانگی تھی ابراہیم علیہ السلام نے، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، یا اللہ ایک نبی بھیج دیجئے جو انہی میں ہو. اب آج کل کے جو یہود ہیں، نصارہ ہیں، وہ بہت زور لگاتے ہیں تاکہ یہ جو بشارت فرمائی تھی رسول وبعثنا رسولا فیہم رسولا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں اور کسی کے لیے ہو. تو بدل دیا انہیں کتابوں کو، لیکن اس کے باوجود بھی یہ عبارتیں ان کی کتابوں میں آج بھی موجود ہیں. میں آپ کو بائبل کی عبارت سناتا ہوں. بائبل میں ایک جگہ لکھا ہے، خداوند تیرا خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے، تیرے ہی بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا، تم اس کی طرف کان دھرو. یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت سے کہا تھا، بنی اسرائیل سے، تمہارے لیے تیرے ہی درمیان سے، تیرے ہی بھائیوں میں سے، تم میں سے نہیں فرمایا، تیرے ہی بھائیوں میں سے، کہ وہ آپ کے کوئی چچیرے بھائی ہیں، ان میں سے ایک نبی آئے گا، اس کی طرف کان دھرنا. اور فرمایا کہ یعنی وہ ہمجدی بھائی ہوں گے، یعنی بنو اسماعیل.
اسی طرح سے ایک فرمایا ہے، اے میرے ہم قوموں، جب وہ نبی آئے تو اس کی اطاعت کرنا، تو اس کی، وہ بھی تمہارا غیر نہیں، تمہارے ہی بھائیوں میں سے ہوگا، یعنی تمہارا غیر نہیں ہے وہ، اگرچہ وہ بنو اسماعیل ہے لیکن وہ بھی تمہارے ہی بھائیوں میں سے، اس لیے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت تو وہ بھی ہے۔ پھر آگے تورات، اس میں بائبل میں یہی عبارت ہے، تورات میں، تورات بائبل سب اس وقت اکٹھی ہے نا، تورات بھی ہے، انجیل بھی ہے، سب کا مجموعہ ایک بنا دیا، زبور بھی ہے۔ فرمایا خداوند نے مجھے کہا کہ انہوں نے جو کچھ کہا سو اچھا کہا، میں ان کے لیے بھائیوں میں سے تجھ سا ایک نبی برپا کروں گا اور اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا۔ اپنا کلام، تو ظاہر سی بات ہے یہاں کلام فرمایا، کتاب نہیں۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو کتاب لے کر آئے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو کتاب لے کر آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کتاب لے کر نہیں آئے کہ یہ کتاب ہے، بلکہ انہوں نے اس کلام کو سنایا، پھر بعد میں اس کو لکھا گیا۔ تو فرمایا کہ میں اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا، اس کا مطلب کیا ہے، یعنی میرا کلام اس کی زبانی مبارک سے جاری ہوگا اور وہ آپ کو سنائیں گے، الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علم البیان، کہیں لکھا ہوا نہیں ہوگا، وہ کسی کتاب پر لکھ کے نہیں لائیں گے، بلکہ میرے کلام کو وہ اپنی زبانی مبارک سے کیا کریں گے، پڑھیں گے، سنائیں گے آپ کو۔ تو اب دیکھیے، اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا، یعنی لفظی کلام الہی ہونے کا مصداق بجز قرآن پاک کے ساری آسمانی کتابوں میں اور کوئی نہیں ہے، اور بالکل نہیں۔ لفظی کلام الہی ہونے کا دعویٰ کسی دوسری کتاب کا ہے، کسی کا بھی نہیں۔ پھر فرمایا تجھ سا، کیا یعنی موسیٰ جیسا، کیا، اور اسی لیے فرماتے ہیں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اون جیسا دنیا میں بجز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اور کوئی نہیں آیا۔ جس طرح سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حالات پیش آئے، فرعون کے ساتھ مقابلہ ہوا اور کیا کیا ہوا، برابر وہی حالات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آتے رہے، ان کو ساحر کہا گیا، ان کو ساحر کہا گیا، ان کے لیے مقابلے ہوئے، ان کے لیے مقابلے ہوئے، اور کیا کیا ہوا، یہ ساری چیزیں ہو گئی۔ تو بہرحال یہ کئی جگہ ہے، ایک جگہ اور وہاں لکھا ہے بائبل میں، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ خداوند خدا تمہارے بھائیوں میں سے تمہارے لیے مجھ سا نبی پیدا کرے گا، جو کچھ وہ تم سے کہے گا تم اس کی سننا، تم اس کی۔ تو بہرحال یہ بتانے کی ضرورت کیا ہے، یہ عبارتیں، یہ بتانے کی ضرورت یہ ہے کہ یہود کہتے ہیں یہ جو ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی، ربنا وابعث فیہم رسولا، وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ یہ رسول اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں تھی، اور کسی کے لیے تھی۔ اسی طرح سے عیسائی کہتے ہیں یہ رسول اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں تھی، اس انکار کے باوجود ان کی کتابوں سے حوالے نکل رہے ہیں کہ یہاں مراد رسول اللہ علیہ وسلم ہی ہیں، اس لیے کہ کوئی دوسرا ان کا مصداق نہیں ہو سکتا۔ تو اتنی تحریف کے باوجود بھی یہ عبارتیں اب بھی ان کی کتابوں میں موجود ہیں۔ تو فرمایا کہ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، اے مولا بھیج دیجئے اس ہماری ذریت میں رسولا منہم، ایک رسول انہی میں سے، ایک رسول، کتنے، بہت سارے نہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ اگر یہ بنی اسرائیل مراد ہوتے تو ایک ہی رسول کیوں، وہاں تو ہزاروں رسول آئے ہیں، وہاں تو ہزاروں رسول آئے ہیں۔ مراد یہ ہے کہ اس وقت ذریت سے مراد اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت ہے، ان میں ایک رسول بھیج دیجئے، اور وہ رسول عظیم الشان۔ رسولن کے اندر جو تنوین ہے اس کو کہتے ہیں تنویر، تنوین برائے تعظیم، تنوین برائے، یعنی رسولن عظیمن، منہم جو انہی میں سے ہوں، انہی میں سے۔ اس لیے فرمایا کہ جب اپنے قبیلے کا آدمی ہوتا ہے وہ دیکھا بھالا ہوتا ہے، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ آپ مجھ سے معجزات مانگتے ہیں، فلاں معجزہ دکھا تب ہم آپ کو نبی مانیں گے۔ آپ نے فرمایا کیا آپ نے میری زندگی پر غور نہیں کیا، کہ حضرت کیا مطلب ہے؟ فرمایا کہ میں خود ایک معجزہ ہوں، میری زندگی خود معجزہ ہے۔ کیسے معجزہ؟ لقد لبثت فیکم عمرا من قبل افلا تعقلون، ایک قرآن پاک میں، کیا آپ نے میرا بچپن دیکھا، میری جوانی دیکھی؟ کیا ایسا بچپن، کیا ایسی جوانی کسی کی ہو سکتی ہے؟ کسی کی بھی نہیں۔ فرمایا کہ اب آپ کو تو کوئی دوسرا معجزہ مطالبہ کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، خود میری ذات ایک معجزہ ہے، آپ کی ذات، آپ کا بچپن، آپ کی جوانی خود ایک معجزہ ہے، کہ سارے لوگ حیران ہو رہے ہیں کہ یہ زندگی کیسی ہے۔
اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کی مبارک زندگی کی قسم کھائی ہے، فرمایا لا عمرک، کیا آپ کی زندگانی کی قسم، اور کسی کی زندگی کی قسم اللہ تعالیٰ نے نہیں کھائی ہے، آپ کی زندگی کی قسم. اور مفسرین اس کا دوسرا ترجمہ لکھتے ہیں آپ کی جان کی قسم، کیا آپ کی جان کی قسم. تو جان اور زندگی، اس میں تو بچپن بھی آتا ہے، اس میں تو جوانی بھی آتی ہے، اس لیے فرمایا عظیم الشان نبی ہو.